महकते हुए फूल ARY QTV के मारूफ सनाखान जनाब मोहम्मद साकिब शरीफ साहिब आप भी जलवा फरोज हो चुके हैं और इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ चंद लम्हात में अपनी हाज़िरी पेश करेंगे। अब आप लोगों ने अकीदत, मोहब्बत और मवद्दत के साथ दरूद पाक पढ़ना है कि पता चल जाए कि यहाँ के लोग कितनी मोहब्बत से आका का जिक्र करते हैं। कोई ज़बान खामोश ना रहे। माशाल्लाह साउंड वाले भाई बहुत खूब चला रहे हैं। अल्लाह पाक आपके रिज़्क़ में बरकत अता फरमाए। मिल के ज़रा पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूर अल्लाह वाला आलिका व सहाबिका या रहमतल लिल आलमीन। अहबाबे ज़ीवकार, कुरान करीम से आज की इस पाक वज़म का आगाज़ करने जा रहा हूँ कि कुरान क्या है। अहबाब, खालिक़ कायनात ने इससे कबल 3 किताबों का नज़ूल फरमाया, तौरात, ज़बूर, अंजील, लेकिन तीनों किताबें अपनी असल हालत में ना रह सकी। लोगों ने अपनी ज़रूरत के मुताबिक किताबों में तब्दीली कर दी गई। जब तब्दीली की गई, किताबें असल शक्ल में मौजूद ना रह सकी। उसके बाद खालिक़ कायनात ने एक ऐसी किताब को आक़ा दो जहां के क़ल्बे अतहर पे उतारा है, जिसको रब ने खुद फरमा दिया है कि ये कलाम हमने उतारा है और इसके मुहाफिज भी हम ही है। खालिक़ कायनात ने जरा सोचिए ना कि वो कलाम जिसकी हिफाजत का जिम्मा रब ने खुद लिया हो, क्या उसमें कोई तब्दीली हो सकती है? सदियां गुजर गई, बड़े बड़े आए हैं, लेकिन आज तक कोई इस किताब में एक आयत तो दूर की बात है, किबला इसहाक कादरी साहिब, किबला सरवर साहिब, एक आयत तो दूर की बात है, एक आयत का नुक्ता तक बना नहीं सके हैं। ये ऐसी किताब है। तो फिर अब ये किताब कोई आम नहीं है। रब ने 4 किताबें नज़ूल फरमाई है, तौरात, ज़बूर, अंजील और कुरान पाक। फजीलत किसको मिली है? कुरान पाक को मिली है। फिर रब ने फरिश्तों को चुना है और उसमें फजीलत किसको दी है? फजीलत उसको दी है जो फरिश्तों का सरदार है। अब कहा गया, ऐ फरिश्तों के सरदार, ये कलाम ले जा और मेरे महबूब के क़ल्बे अतहर पे उतार दे। अब हुआ क्या? कलाम को लाया गया, आका के क़ल्बे अतहर पे उतारा गया। इधर जबरील अमी आते, कुरान पढ़ते, इधर मेरे आका के क़ल्बे अतहर पे कुरान उतरता। आका वो कुरान सहाबा को दे देते, कहते सहाबा आज आयत उतरी है, इसको ले जाओ, ये किताब है, इसको याद कर लो और ये क़यामत तक तुम्हारा साथ देगी। अरे ये कुरान कोई आम नहीं है, ये वो कुरान है जो वजह इज्जत है, जो वजह अजमत है, जो वजह रहमत है, जो वजह बरकत है, जो वजह सआदत है। अरे दुनिया की रहमतें भी हैं, आखिरत की नेमतें भी हैं, और जिस पे उतरी है वो कोई आम नहीं है, वो नबियों का सरदार है, वो नबियों का सरदार है। फिर कहना पड़ेगा ना कि सोना बोले ते बनन सिपारे, जिसका अकीदा मेरे अकीदे से मिलता है वो हाथ उठाए, शर्माना छोड़े। कोई चौधरी नहीं, कोई जागीरदार नहीं, सब आका के गुलाम बैठे हैं। मैं दुआ देता हूँ कि खालिक़ बारी ताला जो हाथ बुलंद करके तेरे हबीब का और इस कलाम पाक का जिक्र करे, वो हाथ कभी किसी दुनियादार का मोहताज ना रहे। अब उठाइए हाथ और कहिएगा कि सोना बोले, सोना बोले ते बनन सिपारे। मेरे आका दी गुफ्तार वेखो, वैरिया ने तारीफ की दी। मेरे आका दा किरदार वेखो,
سے پہلے قرآن نازل ہوتا رہا. کسی کو کہا جب توریت دی، زبور دی، انجیر دی، کسی کو کہا پہاڑ پہ آ جا، کسی کو کہا فلاں جگہ پہ آ جا، کسی کو کہا فلاں جگہ پہ آ جا. لیکن جب قرآن کریم اتارا تو کہا اے محبوب آپ نے کہیں نہیں جانا، جو بھی ہوگا جہاں آپ ہوں گے یہ قرآن وہاں پہ آئے گا. آپ مسجد میں ہوں گے قرآن مسجد میں آئے گا، آپ مکے میں ہوں گے قرآن مکے میں آئے گا، آپ مدینے میں ہوں گے قرآن مدینے میں آئے گا. سونا جہاں آپ ہوں گے قرآن وہاں آئے گا. پھر کہنا پڑے گا کہ میرے آقا کا آنا قرآن بنتا ہے، آقا کا جانا قرآن بنتا ہے، آقا کا دیکھنا قرآن بنتا ہے، قبلہ آقا کا سننا قرآن بنتا ہے، آقا کا رکنا قرآن بنتا ہے، آقا کا جھکنا قرآن بنتا ہے، آقا ہاتھ اٹھائے قرآن بنتا ہے، آقا زلفیں ہلائے قرآن بنتا ہے، آقا چادر اٹھائے قرآن بنتا ہے، آقا دیکھے قرآن بنتا ہے، آقا مسجد میں آئے قرآن بنتا ہے، آقا مسجد سے جائے قرآن بنتا ہے، آقا نے ہاتھ اٹھایا قرآن نے کہہ دیا وَمَا رَمَيْتَ إِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللَّهَ رَمَى. آقا کی زلفیں ہلی قرآن نے کہہ دیا یا ایھا الذین، آقا کے ہاتھ اٹھے کہہ دیا یا ایھا الذین یا ایھا الذین. آقا کی چادر ہلی کہا یا ایھا المزمل یا ایھا المزمل. آقا کے چنبش والے چہرے کا رخ ہوا تو کہا یا ایھا المدثر. آقا کا اٹھنا بیٹھنا قرآن بنتا ہے، آقا کا آنا جانا قرآن بنتا ہے، آقا کی ہر ادا قرآن بنتی ہے. ارے ہاں ہاں یہ قرآن وہ ہے جس میں الف سے لے کر والناس کی سین تک، بلکہ یوں کہوں گا کہ بسم اللہ کی بے سے والناس کی سین تک ہر ادا محمد مصطفیٰ، ہر ادا محمد مصطفیٰ. پھر ہاتھ اٹھائیے اور مل کے کہیے کہ ویریانے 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 تعریف تعریف کیتی میرے آقا دا کردار ویکھو. میرا وجدان کہتا ہے، قبلہ کاری صاحب میرا وجدان کہتا ہے یہ قرآن کسی اور گھرانے میں جا ہی نہیں سکتا تھا. یہ قرآن میرے آقا کے پاک گھرانے میں ہی آ سکتا تھا، کیونکہ کسی میں اتنی طاقت نہیں تھی کہ اس قرآن کو اپنے سینے میں سمو سکے. یہ طاقت تھی تو میرے آقا میں تھی، آقا کے پاک گھرانے میں تھی. ارے ہاں ہاں ارے دیکھیے آگے چلتا ہوں تو دیکھیے مولا علی آتے ہیں، مولا علی آتے ہیں گھوڑے پہ سوار ہونے لگتے ہیں، پہلی رکاب میں قدم ڈالتے ہیں، بسم اللہ کی بے سے قرآن کریم کی تلاوت شروع کرتے ہیں. جب قدم رکاب کی دوسری جانب جاتا ہے وہ ناس کی سین تک سارا قرآن تلاوت فرما جاتے ہیں. آئیے احباب ایک اور جملہ دیتا چلوں، ایک اور بہت بڑا جملہ ہے. احباب آج یہ سٹیج لگا ہے، قاری صاحب آتے ہیں تلاوت کرتے ہیں، تلاوت سے پہلے پانی پیا جاتا ہے، تلاوت کے دوران پانی پیا جاتا ہے، تلاوت کے بعد پانی پیا جاتا ہے. اب دیکھیے یہ گھرانہ کتنا بڑا ہے، کتنا بڑا گھرانہ ہے. میرے آقا کے نواسے ہیں، نام آپ سب جانتے ہیں، نام سب واقف ہیں. امام حسین کرم اللہ وجہ الکریم ہے. ارے سر تن سے جدا ہے، نیزے کی نوک پر ہے، نہ تلاوت سے پہلے پانی پیا، نہ تلاوت کے دوران پانی پیا، نہ تلاوت کے بعد پانی پیا. ارے آج آپ کا تن سر کے ساتھ ہے تو آپ تلاوت کر رہے ہیں. وہاں کربلا کے میدان میں امام حسین کا سر تن سے جدا ہے اور قرآن کی تلاوت فرما رہے ہیں. پھر میں کہوں تو یوں کہوں گا ہووے جیب خالی ہتھ نہ تری بولے، ہووے جیب خالی ہتھ نہ
تری بولے جدا جد شاخ تو ہووے کدو کوئی کلی بولے جسم دے نال تے ہر کوئی بول دائے ناصر بنا دھڑ دے بولے اگر بولے حسین ابن علی بولے یا رسول اللہ یا رسول اللہ ویریاں نے تعریف کی دی میرے آقا دا کردار ویکھو سونا بولے ماشاءاللہ یقیناً آپ احباب کی بہت سی محبتیں ہیں اللہ پاک آپ کی محبتوں کو اسی طرح سلامت رکھے آئیے احباب ملتمسو تلاوت کلام پاک کے لیے قاری قرہ فخر القرہ زینت القرہ جناب میری مراد جناب محمد حافظ محمد عثمان نقشبندی صاحب آپ تشریف لاتے ہیں اور تلاوت کلام پاک سے آج کی پاک وزم کا آغاز کرتے ہیں نعرہ تکبیر انجنی سارا زور میرا لگا ٹلے تو سی پہ گئے نعرہ تکبیر دونوں ہاتھ بلند آپ کے وقت بلند نعرہ رسالہ نعرہ تحقیق نعرہ حیدری اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید